औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कैसे हैं दोस्तों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज हम बात करेंगे ईरान के अंदर वाक़या इनकलाब के बारे। ज़माना है ईरान और सऊदी अरब के दरमियान ताल्लुकात बहुत ही खुशगवार थे। ईरान के सदर रज़ा शाह पहलवी जो कि उनके बादशाह थे, और इसके अलावा सऊदी शाह फैसल को उन्होंने एक ख़त लिखा, और उस ख़त में उन्होंने ये बात लिखी कि आप इस तरह करें कि मॉडर्नाइजेशन की तरफ जाएं। जिस तरह के वो अपने मुल्क के अंदर मॉडर्नाइजेशन की तरफ जा रहे हैं, इसी तरह वो सऊदी अरब में भी मॉडर्नाइजेशन की तरफ जाएं। यानी कि सऊदी अरब के अंदर सिनेमा घर बनने चाहिए, सऊदी अरब के अंदर जो है वो ख़वातीन को प्रॉपर हकूक़ मिलने चाहिए। तो इसके जवाब में शाह फैसल ने ना नहीं की, बल्कि उनको एक ख़त लिखा, और जिसमें उन्होंने बताया कि आप के लोग मजहबी रुझान रखते हैं। यानी कि आपके मुल्क के अंदर, रज़ा शाह पहलवी के मुल्क के अंदर, यानी कि ईरान के अंदर लोग मजहबी रुझान रखते हैं। तो अगर आप उनको सेकुलरिज्म की तरफ लेके जाएंगे तो आपको मार पड़ेगी। और ऐसा ही हुआ। रज़ा शाह पहलवी ने वाइट रेवोल्यूशन के नाम से अपने मुल्क के अंदर इनकलाब लाने की कोशिश की, जिसके अंदर वो क्या करते थे कि वडेरों से रकम लेते थे। यानी कि वडेरों से उन्होंने जायदादें ली और जो छोटे तबके के किसान थे उनमें तकसीम कर दी। यानी कि उन्होंने ज़मीनें बड़े लोगों से लेकर छोटे लोगों में तकसीम कर दी। इसके अलावा उन्होंने एक यानी कि आप ये कह सकते हैं कि मिडिल क्लास जो तबका था उसको क्रिएट करने की कोशिश की, ताकि वो उनके वफादार रहें। इस माशी इनकलाब के अलावा उन्होंने बहुत सारे और भी मसाइल उनके मुल्क में पैदा हुए। उन मसाइल में दो मसाइल इस किस्म के थे, यानी कि उनके खिलाफ दो पार्टियां थी। एक वो पार्टी जो कि मजहबी रुझान रखने वाले लोग थे, और दूसरी वो पार्टी जो कि कम्युनिज्म, यानी कि वो ये समझते थे कि रज़ा शाह पहलवी की हुकूमत में बहुत सारी करप्शन है, और वो जो तेल की आमदनी हो रही है उससे ज़्यादा फ़वाइद जो हैं वो बड़े लोगों को मिल रहे हैं, ना कि छोटे लोगों को। यानी कि नीचे वाले जो तबकात थे उनको वो फ़वाइद हासिल नहीं हो रहे। अब रज़ा शाह पहलवी के ख़िलाफ़ दो गिरोह थे। यानी कि एक की जो क़यादत थी वो आयतुल्लाह ख़ामनाई के आयतुल्लाह ख़मीनी जो थे वो कर रहे थे, और दूसरे गिरोह की क़यादत अली शरीती कर रहे थे, जो कि ईरान को एक सेकुलर स्टेट बनाने की कोशिश कर रहे थे। अब यहाँ पे गाइस एक बहुत ही खूबसूरत मोड़ आया कि ईरान के अंदर जो वाइट रेवोल्यूशन आई थी। अब अगर आप आज वो तस्वीरें देखें तो आप ये गुमान ही नहीं कर सकते कि क्या ये वही ईरान है जिसके अंदर जो है वो हिजाब है, यानी कि प्रॉपर एक इस्लामी माशरा जो है वो नाफिजुल अमल है। वहाँ पर औरतों को प्रॉपर हकूक़ दिए गए, औरतों को अब उनकी मर्ज़ी का लिबास पहनने के लिए कहा गया। इसके अलावा उनको सरकारी मुलाजमतों में भी प्रॉपर उनका कोटा रखा गया, और इसके अलावा वो मुल्क में जो है वो जज की ओहदे पर भी फायज हो सकते थे। अब ईरान में ये जो दो गिरोह थे ये रज़ा शाह पहलवी के ख़िलाफ़ थे। अब रज़ा शाह पहलवी के ख़िलाफ़ होने की कुछ वजूहात थी। अब वो वजूहात क्या थीं? रज़ा शाह पहलवी जो फ़लस्तीन का जो इलाका है, अब गाइस यहाँ पे जो वजूहात थी वो क्या थी? वजूहात ये थी कि जो शिया कम्युनिटी थी वो ये चाहते थे कि दुनिया में जहाँ भी शिया कम्युनिटी मौजूद है, ख़ुसूसन जो लबनान में मौजूद हैं, उनकी रज़ा शाह पहलवी जो हैं वो सरपरस्ती करें। क्योंकि फ़लस्तीन के जो लोग थे, यानी कि जब इसराइल ने उनके इलाकों पर कब्ज़ा किया था तो वो लबनान के शहर बैरूत में आकर रुके हुए थे। यानी कि वहाँ पे उनके कैंप्स मौजूद थे, इसके अलावा अर्दन में मौजूद थे। अब क्या होता था कि ये जो फ़लस्तीनी लोग थे इन्होंने अपने कैंप्स के इर्द गिर्द जो है वो गोरिल्ला वार के लिए ट्रेनिंग सेंटर बना रखे थे। अब वहाँ पे वो ट्रेनिंग ले रहे थे, और ये लोग क्या करते थे, जाके इसराइल पे हमले करते थे। अब इसराइल जो है वो ज़्यादा क़ुव्वत के साथ इन पे हमले करता था, और वहाँ पे अब गाइस वहाँ पे जो कम्युनिटी आबाद थी वहाँ पे लबनान के
عیسائی یعنی کہ جو حکمران تھے عیسائی تھے وہ وہاں پہ موجود تھے، وہاں پہ جو ہے وہ شیعہ کمیونٹی بھی موجود تھی اور فلسطین کے لوگ بھی موجود تھے۔ اب یہ حملے ہوتے تھے تو اس میں شیعہ کمیونٹی کا بھی کافی نقصان ہوتا تھا۔ اب لبنان جو تھا یہ ایک چھوٹا ملک تھا تو وہ اس کے خلاف کچھ کر نہیں سکتے تھے، تو اس وجہ سے انہوں نے رضا شاہ پہلوی کو یہ درخواست کی کہ وہ ایران کے جو شاہ ہیں وہ اسرائیل کے ساتھ اپنے تعلقات ختم کر کے جو ہے وہ شیعہ کمیونٹی کی سرپرستی کریں، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ اب یہاں پہ تیسری کریکٹر بھی تھا کہانی کا، وہ تھے امام موسیٰ صدر، جو کہ ایران کے ایک ینگ لیڈر تھے، یعنی کہ آیت اللہ خامنائی، اور اگر آپ دوسرے جو لیڈر ہیں ان کے مقابلے میں دیکھیں تو یہ ایک ینگ لیڈر تھے۔ اب یہ لبنان میں موجود تھے اور یہ کیا کرتے تھے کہ بڑے بڑے اجتماعات سے خطاب کرتے تھے اور بڑے بڑے لوگ جو ہے وہ ان کو سننے کے لیے آتے تھے۔ اب گائز جب یہ وہاں پہ آتے تھے تو وہ لوگ فائرنگ بھی کرتے تھے، کلیشنکوف کے ساتھ فائرنگ بھی کرتے تھے، تو یہ کہتے تھے کہ فائرنگ مت کرو کیونکہ میری جو باتیں ہیں یہ دشمنوں کے لیے فائرنگ ہیں، یعنی کہ گولی کی مانند ہے۔ تو یہ تیسرے حکمران تھے، یہ بھی سیکولر سوچ کے حامل تھے، یعنی کہ یہ مسیحیوں کے چرچ میں بھی چلے جاتے تھے، وہاں پہ جا کر ان کی پکی ہوئی چیزیں بھی کھا لیا کرتے تھے، یعنی کہ یہ ان کے ساتھ اتنا یعنی کہ کلوز مطلب یعنی کہ ہو گئے تھے۔ اب جو مین ایران کا انقلاب آیا یا جو مین انقلاب کے لیڈر تھے وہ آیت اللہ خمینی تھے۔ اب آیت اللہ خمینی جو تھے گائز وہ 1964 سے ملک سے یعنی کہ جلا وطنی کاٹ رہے تھے، اب وہ تمام علاقوں سے ہوتے ہوئے مقدس شہر نجف میں آ کر آباد ہو گئے تھے۔ اب وہ ایک کچے مکان میں یہاں پہ رہ رہے تھے اور وہ ایک سادہ سی زندگی جو ہے وہ گزار رہے تھے، اور ان کو یعنی کہ آپ یہ گائز کہہ سکتے ہیں کہ ان کو یہ کوئی احساس نہیں تھا کہ اتنا بڑا انقلاب جو ہے وہ لے کر آئیں گے۔ اب وہ روپوشی کی زندگی گزار رہے تھے، ان کی عمر اس وقت تقریباً 70 برس ہو چکی تھی۔ اب جو فلسطین کے رہنما تھے یاسر عرفات، وہ اپنے ملک کے حالات یعنی کہ اپنے لوگوں کے حالات دیکھ کر بہت زیادہ جو ہے وہ افسردہ تھے، بہت زیادہ پریشان تھے، تو انہوں نے یعنی کہ کیا کیا کہ آیت اللہ خمینی کی طرف ان کی نظریں تھیں، یعنی کہ آیت اللہ خمینی جو ہیں وہ اب ان کی داد رسی کریں گے، یا آیت اللہ خمینی ہی جو ہے وہ ان کے مسائل کا حل جو ہے وہ ہو سکتے ہیں۔ تو اب بہت سارے گروہ جو تھے ان کی جو نظر تھی وہ آیت اللہ خمینی پہ تھی۔ اب کیا ہوا کہ فلسطین کے کچھ لیڈرز نے یعنی کہ اردن اور جو یعنی کہ لبنان میں رہ رہے تھے، انہوں نے آیت اللہ خمینی سے جا کر ملاقات کی اور ان کو یہ پیشکش کی کہ وہ ان کی جو ہے وہ انقلاب کی سرپرستی کریں، یا وہ شیعہ کمیونٹی کی وہاں پہ سرپرستی کریں، اور مسلمان یعنی کہ جو فلسطین کے مسلمان ہیں ان کی آزاد تحریک کی جو ہے وہ سرپرستی کریں۔ اب آیت اللہ خمینی جو تھے ان کے ساتھ جو ملاقات تھی، اس کے بعد کیا ہوا کہ یاسر عرفات نے بھی کوشش کی کہ وہ ان کے پاس مطلب یعنی کہ آ کر زیادہ مطلب یعنی کہ قربتیں بڑھانے کی کوشش کریں، تو ان کو یہ موقع تب ملا جب یاسر عرفات کو موقع تب ملا جب خمینی کے بیٹے جو مصطفیٰ ایران کی ایجنسی کے پاس قید تھے، وہ وہاں ان کی قید میں ہی شہید ہو گئے، ان کے اوپر جو ہے وہ مطلب یعنی تشدد کیا گیا اور وہ اسی میں مارے گئے۔ اب یاسر عرفات نے آیت اللہ خمینی کو ایک پیغام بھیجا اور اس پیغام میں انہوں نے یہ کہا کہ مجھے جو ہے وہ آپ کے بیٹے کے مرنے کا بڑا افسوس ہے، اور ساتھ ہی انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے مسلمانوں کی سرپرستی کے لیے آیت اللہ خمینی کو جو ہے وہ دعوت دی۔ اب گائز یہ ساری سٹوری مطلب یعنی کہ آپ جان چکے ہیں۔ اب 1975 یعنی کہ یہ جو وقت ہے یہ 1975 کا وقت ہے، دنیا میں بڑی تبدیلی آ رہی تھی، کیونکہ اگر آپ دیکھیں تو حال ہی میں وہاں پہ ویتنام سے جو ہے وہ امریکی فوج جو ہے وہ وہاں سے گئی تھی، اس کے علاوہ کیوبا میں بھی یہی صورتحال ہوئی تھی، اور رشیا کے اندر بھی جو ہے وہ انقلاب آیا تھا۔ تو اب یہ جو گروہ تھے یعنی کہ یہ جو نیشنلسٹ تھے یعنی کہ جو ایران کے نیشنلسٹ تھے، وہ یہ سوچ رہے تھے کہ جس طرح انہوں نے یہ کام کیا اس میں بھی یہ کام ہو سکتا ہے اور وہ ایران میں بھی ایک بڑا انقلاب لے کے آ سکتے ہیں۔ گائز
ایرانی انقلاب کی مکمل کہانی آپ کو انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں ہم لوگ مکمل کریں گے، کیونکہ یہ ویلاگ بھی بہت طویل ہو گیا ہے۔ تو اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا، چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ آپ کو ایسی معلوماتی ویڈیوز مل سکیں۔ اللہ حافظ۔